نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا الآية وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وَمَنِ ابْتَغَى الْهُدَى إِلَى غَيْرِهِ أَضَلَّهُ اللَّهُ وَهُوَ حَبْلُ اللَّهِ الْمَتِينِ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. میرے معزز سامعین، آپ کے سامنے میں نے سورۃ آل عمران کی ایک آیت کا کچھ حصہ تلاوت کیا ہے اور پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشادات میں سے ایک سنن ترمذی سے آپ کا ارشاد گرامی تلاوت کیا. میرے معزز سامعین، آج امت کو اتحاد اور اتفاق کی ضرورت ہے اور ایک بن کر چلنے کی ضرورت ہے. اگر ہم آپس میں اتحاد اور اتفاق کو ترک کرتے ہیں تو یہی ہماری ذلت دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی یہی سبب بنے گا ہماری رسوائی کا. معزز سامعین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واعتصموا بحبل اللہ جميعا، لوگوں حبل اللہ کو تھام لو. اگر میں تفسیروں کی طرف جاتا ہوں تو مفسرین فرماتے ہیں حبل اللہ سے مراد کیا ہے؟ بعض نے فرمایا کہ حبل اللہ سے مراد دین اسلام ہے، بعض نے لکھا حبل اللہ سے مراد توبہ ہے، اور بعض فرماتے ہیں حبل اللہ سے مراد خود قرآن و سنت کے احکام ہیں. ہمیں چاہیے کہ قرآن و سنت کے احکام کو اپنی پوری قوت اور ہمت کے ساتھ تھام لیں، جس طرح کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا تمسکوا بها وعزوا علیہا بالنواجذ. پوری قوت اور توانائی کے ساتھ قرآن و سنت کو تھام لیں. اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں اگر تم ہدایت کو چاہتے ہو، اگر تم رشد کو چاہتے ہو، تو تمہارے اوپر لازم ہے کہ تم میری کتاب کو تھام لو. اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں اگر تم ہدایت چاہتے ہو تو اللہ کی کتاب کو تھامو، اگر تم رشد چاہتے ہو اور صراط مستقیم پر قائم رہنا چاہتے ہو تو قرآن اور سنت دونوں کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا، اور دونوں ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ ہیں اور استقامت دین اور استقامت علی الطاعت کا ذریعہ ہے. آج ہم آپس میں فرقوں میں تقسیم ہیں. ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں، دین کا معاملہ آتا ہے تو ہم آپس میں، کسی نے اپنے اوپر بورڈ لگایا ہے دیوبندیت کا، اور کوئی اپنے آپ کو اہل حدیث کہلاتا ہے، کوئی اپنے آپ کو بریلوی مسلک سے تعلق اپنا قائم کرتا ہے اور بریلوی کہلاتا ہے. کیا قرآن میں یہ درس دیا کہ تم اپنے آپ کو یہ کہلاؤ، یا نبی کے فرامین میں سے کوئی ایسا فرمان گرامی ہو کہ جس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہو کہ اپنے الگ الگ نام رکھو اور ٹولے بناؤ؟ نہ میرے بھائیوں، یہ نہ قرآن میں سبق دیا اور نہ حدیث میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سبق دیا ہے. آج ہم بازار میں اگر جاتے ہیں تو بازار میں ہمیں دیکھنے کے لیے یہ کبھی نہیں ملتا اور نہ ملے گا دیوبندی کریانہ سٹور، دیوبندی جرنل سٹور، یا دیوبندی سویٹس، بریلوی کریانہ شاپ اور اہل حدیث شاپ. ہم بازار میں اپنی دکانوں پر یہ القاب کیوں نہیں لگاتے؟ اس کی مین وجہ یہی ہے، ہم اس لیے نہیں لگاتے، ہمیں پتہ ہے کہ اگر بازار میں ہم اپنی دکان پہ دیوبندی لکھیں گے، بریلوی لکھیں گے، یا اہل حدیث یا کسی خاص اور فرقے کا نام لکھیں گے، پھر ہماری مارکیٹ نہیں چلے گی.
हमारी दुकान और शॉप पे दियोबंदी हजरात आएंगे, इसके अलावा दूसरे लोग नहीं आएंगे। बरेलवी आएंगे, दूसरे फिरका से ताल्लुक रखने वाले हमारी दुकान पे नहीं आएंगे। फिर क्या ये दीन ही मजलूम है और दीन को हमने लावारिस समझा कि इसका कोई वारिस नहीं। इसमें हमने आपस में टुकड़ों में तकसीम कर लिया और अपने आप को के हिस्सों और के ग्रहों में तकसीम किया। क्या ये दीन मजलूम है कि हम दीन के मामलात के अंदर आकर इस तरह के काम शुरू कर दें कि अपने आप को कोई किसी फ़िरका से ताल्लुक कायम कर रहा है और कोई किसी फ़िरका से। अगर हिदायत चाहते हो तो लोगों किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल को थामना होगा। जो किताबुल्लाह को छोड़कर किसी और किताब में, किसी और निसाब में, किसी और के पास हिदायत तलाश करता है, तो मेरे पैगंबर ने फरमाया अज़ल्लाहुल्लाह, अल्लाह ताला उसे गुमराह कर देते हैं, वो कभी भी हिदायत के करीब तक नहीं आ सकता, वो सिरात मुस्तकीम के करीब तक नहीं आ सकता। तो उसे हिदायत और सिरात मुस्तकीम ये किस तरह मिलेगा। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।